शब बारात की बड़ी रात या 14 शाबान इतवार के दिन, पूरे दिन किसी भी वक्त, मेरी प्यारी बहनों मेरे प्यारे भाइयों, शब बारात की बड़ी रात या 14 शाबान इतवार के दिन किसी भी वक्त टाइम मिले तो ये अमल पर लो। अपनी बन रोजी बन तकदीर के ताले खोल लो। मेरी बहनों मेरे भाइयों, आज आपको ये अमल बताने लगा हूं। ये पढ़ते ही आपकी जिंदगी बदल जाएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद करता हूँ आप तमाम बहनों भाइयों ठीक होंगे। मेरी प्यारी बहनों मेरे प्यारे भाइयों, आज शब बारात की बड़ी रात या 14 शाबान इतवार के दिन नमाज फजर, नमाज जोहर, असर, मगरिब, इशा किसी भी वक्त ये अमल पढ़ लो। आपको इतनी दौलत मिलेगी आप तसव्वुर नहीं कर सकते। आप ये अमल पढ़ते ही मालामाल हो जाएंगे। कोई सालों या महीनों या हफ्तों या दिनों या घंटों इतना आपको इंतजार ही नहीं करना। इतना तो इंतजार ही नहीं करना, आपको मिनटों या सेकंडों में दौलत ही दौलत मिल जाएगी। इंशाअल्लाह ये अमल दिल के साथ, अच्छी नीयत, अच्छे दिल के साथ पढ़ोगे तो इतनी दौलत मिलेगी आप तसव्वुर नहीं कर सकते। जल्दी जल्दी ये अमल पढ़ लो, टाइम वेस्ट ना कीजिए। अपने घरों में बैठकर या मेरे भाई मस्जिद में या कई ऑफिस दुकानों पर बैठकर भी यह अमल पढ़ सकते। 14 शाबान इतवार के दिन या शब बारात बड़ी रात के दिन आपने बड़ी रात को भी यह अमल पढ़ सकते हो, कोई मसला नहीं। पूरा साल इतनी दौलत मिलेगी, आप दौलत गिन गिन कर बांट बांट कर थक जाओगे, लेकिन इंशाअल्लाह ताला दौलत खत्म नहीं होगी। मेरे प्यारे बहनों मेरे प्यारे भाइयों, आपको इतनी दौलत मिलेगी। आपके घर में माली मसाइल चल रहे, फाकिर चल रहे, खाने को पैसे नहीं, या अमल करने के बाद इतनी दौलत मिलेगी। आप लोग घरों में बांटते रहोगे, नियाज़ें करते रहोगे, आपकी दौलत खत्म नहीं होगी। लाखों करोड़ों तो कुछ नहीं, मेरा अल्लाह अरबों भी देगा। आप बस आज बाबरकत रात या बाबरकत 14 शाबान के दिन ये अमल पढ़ लो और खूब दौलत पालो। रिस्क में, रोजी में बरकत का वजीफा अपने शोरों के लिए, अपने भाइयों के लिए, अपने अब्बू के लिए ये अमल पढ़ लो। उन सब की रोजी खुल जाएगी। जो बेरोजगार है उसकी भी रोजी खुल जाएगी। या अपने लिए ही दुआ कर लो। या अमल के बाद आपको इतनी दौलत मिलेगी आप कभी तसव्वुर नहीं कर सकते। आपको 1 करोड़ चाहिए तो 10 करोड़ मेरा अल्लाह देगा। 1 अरब मांगोगे तो इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह आपको 10 अरब मिलेंगी। आपने दिल के साथ, दिल से वसवसात निकाल कर अच्छी नीयत के साथ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के साथ ये अमल पढ़ना है। मैं उम्मीद करता हूँ इंशाअल्लाह अल्लाह आपको इतना देगा कि आपके घर में रखने की जगह नहीं बचेगी। आप अच्छी दिल के साथ अमल करें तो आपको इतनी दौलत मिलेगी आप कभी तसव्वुर नहीं कर सकते। आपने ये अमल कैसे करना है, किस वक्त करना है, ये तो मैंने बता दिया। अब आपने कितने बार पढ़ना है, क्या पढ़ना है, तो लिहाजा आप सबसे गुजारिश है मेरी वीडियो स्किप नहीं करो। आज 2-5 मिनट बल्ले ज्यादा हो जाए, लेकिन आप मुकम्मल सुनोगे समझोगे तो वजीफा कर सकोगे। जो भाई जो बहनें जिनको बहुत जल्दी लग जाती है वो स्किप कर देते हैं वीडियो और आखिरी में अमल सुनकर पढ़ लेते हैं, फिर उनको दौलत नहीं मिलती, फिर वो मुझे शिकायत कर रहे होते हैं। तो मेरी बहनों मेरे भाइयों, आप सबसे गुजारिश है शुरू से लेके मुकम्मल मेरी वीडियो सुने, समझे, सीखे। फिर वजीफा करते वक्त आप पेन कागज पे लिख लें या आप मेरी वीडियो उस वक्त भी सुन लें और बिस्मिल्लाह के साथ अमल शुरू कर दें। जो मेरे भाई, जो मेरी बहनें तन्हाई वाली जगह पर बैठकर यह अमल कर सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है। जो ना कर सकते हैं तो कोई बड़ा मसला नहीं। जो भाई दुकान पर, ऑफिसों में या मस्जिद में नमाज के बाद भी अमल पढ़ सकते, मेरी बहनें घर में किसी भी वक्त किसी भी टाइम
لہٰذا کوشش کریں آپ تنہائی والی جگہ پر بیٹھیں گے تو شور شرابے سے دور ہوں گے۔ شور شرابے سے اس لیے دور ہوں گے تاکہ آپ کو وظیفہ کرنے میں کوئی پریشانی نہ آ سکے۔ اب شور شرابے میں آپ کا دھیان جائے گا، پھر وظیفے کی کوانٹٹی اوپر نیچے ہو جائے گی، پھر آپ کا وظیفہ قبول نہیں ہوگا۔ یہ اکثر میری بہن، اکثر میرے بھائی غلطی کر بیٹھتے ہیں، ایک دو کوانٹٹی اوپر نیچے ہو جاتی ہے جس کی وجہ سے ان کا پورا وظیفہ ضائع ہو جاتا ہے۔ تو لہٰذا مکمل میری ویڈیو سنیں، وظیفہ اس طریقے سے کریں جس طریقے سے میں بتا رہا ہوں، اس انداز سے پڑھیں، اتنی بار پڑھیں جتنی بار میں بتا رہا ہوں، تو انشاءاللہ وظیفہ ضرور قبول ہوگا انشاءاللہ۔ میری بہنوں، میرے بھائیوں، آپ نے آج اتوار کو 14 شعبان اتوار کے دن کسی بھی وقت یا شب بارات کی بابرکت بڑی رات، شب بارات کی بڑی رات کو بھی عمل پڑھ سکتے ہو۔ جس وقت ٹائم ملے اس وقت پڑھ لو، کوئی مسئلہ نہیں۔ 14 شعبان اتوار کے دن بھی پڑھ لو گے تو منٹوں میں ہی حاجتیں پوری ہو جائیں گی، کوئی مسئلہ نہیں۔ شب بارات کی بھی بڑی رات کو پڑھ سکتے ہو، آپ مالا مال ہو جائیں گے۔ بس کسی وقت ٹائم نکال کر یہ عمل پڑھ لینا، انشاءاللہ اتنی دولت ملے گی آپ تصور نہیں کر سکتے۔ میری دعا ہے اللہ میرے سبسکرائبرز کو، میری بہنوں کو، میرے بھائیوں کو خوب دے۔ آئے بسم اللہ کے ساتھ وظیفے کی طرف چلتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد وایاک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ میری بہنوں، میرے بھائیوں، آپ نے عمل بسم اللہ الرحمن الرحیم یعنی آپ نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ ایک ایک مرتبہ یہ پڑھ کر آپ نے عمل اچھی نیت کے ساتھ دل دماغ میں حاجتی دولت جتنی رقم بڑی سے بڑی رقم بھی آج یا عمل کے بعد مانگو گے مل جائے گی۔ اب دل دماغ میں دولت حاجت ہر چیز اپنی مرادیں خواہشیں پریشانیاں یاد کر لو اور عمل بسم اللہ کے ساتھ شروع کر لو۔ اب میری بہنوں، میرے بھائیوں، آپ نے سب سے پہلی مرتبہ 11 مرتبہ 11 ٹائمز آپ کو میں بتا رہا ہوں، 11 مرتبہ تو 11 ہونا چاہیے، یہ 12 غلطی سے نہ ہو نہ 10 ہو، ورنہ آپ نے عمل دوبارہ پڑھنا پڑے گا۔ اب آپ نے 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ آئیے بسم اللہ کے ساتھ۔ میری بہنوں، میرے بھائیوں، جن بھائی بہنوں کو درود ابراہیمی آتا ہے تو بہت ہی اچھی بات ہے، سبحان اللہ، اور جن کو نہ ہے تو کوئی بڑا مسئلہ بھی نہیں، وہ کوئی ٹینشن نہ لے، کوئی دل میں وسوسہ نہ کر لے کہ مجھے یہ نہیں آتا تو میرا وظیفہ قبول نہیں ہوگا، یا آپ غلط بات سوچتے ہیں۔ آپ اچھی نیت کے ساتھ کوئی بھی درود پاک پڑھ لے، اگر نہ آتا ہے تو کوئی مسئلہ نہیں، میں جو بتا رہا ہوں آپ نے یہ بھی پڑھ لینا 11 مرتبہ۔ صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم،
اب یہ 11 مرتبہ درود پاک پڑھ لو۔ میری بہنوں میرے بھائیوں، آپ کے گھر میں جتنے مسائل ہیں، جتنی بے روزگاریاں ہیں، ہر مسائل دور ہوں گے۔ روزیاں، رزق، کاروبار میں برکت کا خاص عمل، اتنی دولت ملے گی۔ آپ کے گھر میں دولت رکھنے کی جگہ نہیں بچے گی، لیکن دولت ختم نہیں ہوگی انشاءاللہ۔ اتنی دولت ملے گی۔ 11 مرتبہ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ میری بہنوں میرے بھائیوں، آپ نے یہ 7 مرتبہ 7 ٹائمز آپ کو 7 مرتبہ بتا رہا ہوں، سورہ کوثر پڑھ لو۔ اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ اب آپ نے 7 مرتبہ سورہ کوثر پڑھنے کے بعد اب جو میں آپ کو عمل بتا رہا ہوں، آپ نے 33 مرتبہ یا رحمانو یا رزاقو، یا رحمانو یا رزاقو، یہ 2 الفاظ ہیں، یا رحمانو یا رزاقو، یہ 2 لفظ، یہ دونوں کو ملائیں گے یعنی ایک شمار ہوگا، 1 ٹائم یہ کاؤنٹ ہوگا۔ یہ 2 الفاظ بتا رہا ہوں، یہ دونوں کو ملائیں گے ایک کاؤنٹ ہوگا، 1 کاؤنٹ ہوگا۔ یا رحمانو یا رزاقو، یہ دونوں الفاظوں کو ملائیں گے ایک شمار ہوگا، ایک کاؤنٹ ہوگا۔ اب آپ نے بسم اللہ کے ساتھ 33 مرتبہ 33 مرتبہ یہ دونوں کو ملائیں گے ایک کاؤنٹ ہوگا۔ آپ نے یہ 33 مرتبہ پڑھنا ہے۔ ویڈیو اسکپ نہیں کریں، آگے پیچھے وظیفے نہ ہو جائیں۔ آپ 2-5 منٹ زیادہ دے دیں، مسئلہ نہیں، جلد بازی نہ کریں، وظیفہ مکمل سمجھیں گے کریں گے تو دولت ملے گی۔ یا رحمانو یا رزاقو، یا رحمانو یا رزاقو، یا رحمانو یا رزاقو، یا رحمانو یا رزاقو، یا رحمانو یا رزاقو۔ اب یا رحمانو یا رزاقو یہ دونوں کو ملائیں گے ایک شمار ہوگا، 1 کاؤنٹ ہوگا۔ آپ نے یہ پڑھنے کے بعد 33 مرتبہ 33 مرتبہ پڑھ لو۔ 1 مرتبہ سورہ کوثر، اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ میری پیاری بہنوں میرے پیارے بھائیوں، آپ نے 1 مرتبہ سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ اب آپ کو جو میں عمل بتا رہا ہوں آپ دھیان سے سن لو۔ یا رحیم یا رحیم یا رحیم یا رحیم یا رحیم یا رحیم، یہ آپ نے 21 مرتبہ پڑھنا ہے۔ آپ چاہے پین کاغذ پہ تمام وظیفے لکھ لیں یا میری ویڈیو سن کر بھی عمل کر سکتے ہیں۔ یا رحیم 21 مرتبہ 21 ٹائمز آپ نے یا رحیم پڑھ لینا ہے، اور اس کے بعد ایک اور مرتبہ سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ اب 1 مرتبہ سورہ کوثر پڑھنے کے بعد آپ کو جو میں عمل بتا رہا ہوں یہ آپ نے لاسٹ عمل بتا رہا ہوں، یہ آپ نے
33 मरतबा 33 मरतबा आपने ये पढ़ना है। या अजीजू, या अजीजू, या अजीजू, या अजीजू, या अजीजू, या अजीजू, या अजीजू आपने 33 मरतबा 33 मरतबा पढ़ लेना है। अब 7 मरतबा सूरह कौसर, 11 मरतबा जो सबसे पहले दरूद पाक पढ़ा वो पढ़ लो। मेरी बहनों मेरे भाइयों, किसी से बात नहीं करो, उसी जगह बैठ जाओ, चुपचाप चुपचाप उसी जगह बैठकर जितनी दुआ कर सकते हो, रोजी के लिए, रिस्क के लिए, परेशानियां हैं, अल्लाह के आगे सब बोल दो। अल्लाह से हर चीज के लिए दुआ कर लो कि अल्लाह मेरी ये परेशानी खत्म हो जाए, मुझे इतनी दौलत की जरूरत है, मेरी ये हाजत पूरी कर दे, मेरी ये ख्वाहिश मुराद पूरी कर दे। आज 1 अरब भी मांगोगे, मेरे अल्लाह के खजाने में कोई चीज की कमी नहीं, बेशक जरूर मिलेगा। ये अमल मुकम्मल सुनो, समझो, करो, इंशाअल्लाह आप माला माल हो जाओगे। ये वजीफा खत्म होने के बाद आपने फौरन दुआ कर लेनी है। अब दुआ के बाद आपको वजीफे की इजाजत तो आम चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें, वीडियो को जितना हो सके लाइक दें, जितना हो सके शेयर करें, कमेंट में अल्लाह के 99 नामों में से एक नाम, अल्लाह के 99 नामों में से एक नाम, 99 नेम्स में से अल्लाह के एक नाम जरूर लिख दें।